बनु उमैया के हुक्मरान अहले बैत को गालियाँ दिलवाते थे, मौला अली को गालियाँ दिलवाते थे। नौजवान हमसे पूछते हैं कि हमें जंग सफ़ैन के बारे में बताया जाए। नौजवान हमसे पूछते हैं कि हमें चिश्ती रसूलुल्लाह के बारे में बताया जाए। नौजवान हमसे पूछते हैं कि हमें बाबों के बारे में बताया जाए कि बाबों से मांगना कैसा। इंजीनियर को मेरे ख्याल में मुजद्दिद मान लेना चाहिए कि वो इतनी बड़ी तब्दीली लेके आया कि नौजवानों को सुन्नत के रास्ते पर चला दिया। ये एक बात करता हूँ कि हमारा जो मसलक है, बरेलवी मसलक अहले सुन्नत व जमात, इस पर जो भी कायम है, आला हज़रत को फॉलो करने वाला जो भी है, उसको इसी तरह शुक्र अदा करना चाहिए जिस तरह वो खरबों लोगों में अल्लाह का इस बात पर शुक्र अदा करता है कि अल्लाह ने उसे मुसलमान बनाकर भेजा। इसी तरह सुन्नी को भी ये शुक्र अदा करना चाहिए कि उसको अल्लाह ताला ने अहले मोहब्बत लोगों में पैदा किया, बाअदब लोगों में पैदा किया और सुलझे हुए लोगों में पैदा किया। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप खैर वाफियत से होंगे। दोस्तों, वो नौजवान जिनको वालिदैन मस्जिद के इमाम साहिब ये कह कर थक जाते थे, भाई नमाज़ पढ़ लिया करो, कुरान आपको दुरुस्त पढ़ना नहीं आता, हम मस्जिद में कुरान पढ़ाते हैं, कुरान पढ़ने आ जाया करो, कोई अपनी इस्लाह कर लो, मस्जिद में दर्स होते हैं उनमें शिरकत कर लिया करो, कोई नमाज सीख लो, ज़रूरियात दीन सीख लो, अक़ाइद के बारे में सीख लो। वालिदैन कहते थे, इमाम साहब कहते थे, घर वाले कहते थे, लेकिन इन नौजवानों के सर पर जूं तक ना रेंगती थी। लेकिन कुर्बान जाएं चाचू इंजीनियर पर, जिसने एक आवाज़ उठाई और आज के नौजवानों ने उसकी आवाज़ पर लब्बैक कहा। जो लोग नमाज नहीं पढ़ते थे उन्होंने रफ़ा यदैन के साथ नमाज़ पढ़ना शुरू कर दी। जो लोग कुरान खोल कर नहीं देखते थे वो कुरान की तफसीर बयान करना शुरू हो गए। जिन लोगों को अहादीस के बारे में नहीं पता था वो अहादीस की सनदों को खंगालना शुरू हो गए और अहादीस की कैटेगरी भी जान ली कि कौन सी हदीस ऐसन दर्जे की है, कौन सी ज़ईफ़, कौन सी जो है वो तवातुर को पहुंची हुई है। अहादीस के जो रावी हैं उनके बारे में इन्होंने जान लिया। दोस्तों, वो लोग जो दीन से नाबलद थे, दीन से दूर थे, वो दीन के करीब आए और बड़े बड़े ओहदों पर फाइज हुए। तो इंजीनियर को मेरे ख़्याल में मुजद्दिद मान लेना चाहिए कि वो इतनी बड़ी तब्दीली लेके आया कि नौजवानों को सुन्नत के रास्ते पर चला दिया। दोस्तों, ये तस्वीर का पहला रुख है कि इंजीनियर साहब को देखकर बाज़ लोगों को यही नक्शा नज़र आता है जो मैं बयान कर चुका। दोस्तों, अगर चाचा इंजीनियर फितने का नाम नहीं है तो मेरा आपसे सवाल है, फिर फितना कहते किसको हैं? नौजवान हमसे सवाल करते हैं कि हमें बताया जाए। बनु उमैया के हुक्मरान अहले बैत को गालियाँ दिलवाते थे, मौला अली को गालियाँ दिलवाते थे। नौजवान हमसे पूछते हैं कि हमें जंग सफ़ैन के बारे में बताया जाए। नौजवान हमसे पूछते हैं कि हमें चिश्ती रसूलुल्लाह के बारे में बताया जाए। नौजवान हमसे पूछते हैं कि हमें बाबों के बारे में बताया जाए कि बाबों से मांगना कैसा, और बाबों की जो इतनी बड़ी बड़ी करामात किताबों में ज़िक्र की गई उनके बारे में आप क्या कहते हैं। नौजवान हमसे सवाल करते हैं। हम उनको कहते हैं कि भाइयों, हमें आप पहले वज़ू का तरीका बताओ, वज़ू के फ़राइज़ बताओ, वज़ू के वाजिबात बताओ, नमाज के फ़राइज़, शराइत, वाजिबात, सुन्नतें, मुस्तहब्बात, दुआए क़ुनूत, नमाज जनाजा का तरीका, ये सब चीज़ें हमें पहले आप बताएं। वो लोग जिनको हम कह कर थक जाते थे कि भाइयों नमाज पढ़ लिया करो, मस्जिद में आ जाया करो, आज वो लोग हमसे सवाल करते हैं कि हमें सहाबा के इख्तिलाफ़ात बताओ, सहाबा के दरमियान जो लड़ाइयाँ हुई उनके बारे में बताओ। कमाल हो गया, अजीब कमाल हो गया। घर के लोग ही बागी हो गए। इंजीनियर को सुनकर घर के लोग ही बागी हो गए। घर के लोग ही सहाबा के गुस्ताख हो गए। सहाबा के बारे में उनके जहनों में शकूक व शुबहात दाखिल हो गए। औलिया अल्लाह से मुतनफ़िर हो गए। अब उनको सिर्फ़ एक ही गोद नज़र आ रही है, एक ही आरामगाह नज़र आ रही है, वो इंजीनियर साहिब की है। उन्हें सिर्फ़ एक ही बंदा हक़ बोलता हुआ नज़र आ रहा है, वो इंजीनियर है। बाकी उनका तमाम उलमा से, औलिया अल्लाह से, सहाबा से एतमाद उठ गया। तो भाइयों, ये तो होगा। मुझे बताएं कि फितना वो होता है ना जो लोगों को अपनी लपेट में लेता चला जाए,
اب وہ فتنہ کیا ہی فتنہ ہوگا جو ایک کمرے کے اندر محدود ہو، جس کا لوگوں کو پتہ نہ چلے، جس کا لوگ شکار ہی نہ ہوں۔ فتنہ کہتے ہی اس کو ہیں جس کی لپیٹ میں لوگ آتے چلے جائیں، لوگ اس کا شکار ہوتے چلے جائیں۔ تو مبارک ان نوجوانوں کو جو اس فتنے کا شکار ہو رہے ہیں۔ میں کہتا ہوں کہ نہ صرف انجینئر بلکہ جتنے بھی اس دنیا میں فرقے ہیں سب باغی لوگ ہیں، سوائے اہل سنت و جماعت بریلوی، جس کو پاک و ہند میں بریلوی اور دیگر تمام ممالک کے اندر اہل سنت و جماعت کے نام سے جانا جاتا ہے۔ اب چند دیگر لوگ حیران ہوں گے کہ یوں تو ہر کوئی اپنے آپ کو حق بتاتا ہے، حق پر بتاتا ہے۔ تو بھائیوں، حق پر سب کہتے ہیں کہ ہم حق پر ہیں، اس میں کوئی شک نہیں کہ سب کہتے ہیں کہ ہم ہی قرآن و سنت کو فالو کرنے والے ہیں، قرآن و سنت پر عمل کرنے والے ہیں، قرآن و سنت کا پرچار کرنے والے ہیں، بدعت اور خرافات کا انکار کرنے والے ہیں۔ تو بھائیو جان لیجئے، اہل سنت و جماعت ہمارا مسلک ہی حق پر ہے، اس کو پوری دنیا تسلیم کرتی ہے کہ یہ سب سے بڑا گروہ ہے۔ سب سے بڑی تعداد میں بریلوی ہیں، چاہے وہ ہندوستان ہو یا پاکستان ہو۔ بریلوی مسلک جو ہے وہ سب سے بڑا مکتبہ فکر ہے، وہ اس وجہ سے کہ دیگر جتنے بھی مکاتب ہیں، مسالک ہیں، وہ بعد میں وجود میں آئے۔ یہ وہ مسلک ہے جو صحابہ کے نظریے پر ہے اور صحابہ کے دور سے چلتا آ رہا ہے۔ اس کے حق پر ہونے کی دلیل یہ ہے کہ یہ سب سے بڑا گروہ ہے۔ دوسرے نمبر پر اس کے حق پر ہونے کی دلیل یہ ہے کہ یہ متوازن ہے، اس کے اندر اعتدال ہے، اس کے اندر کسی کے خلاف نفرت نہیں ہے، نہ کسی صحابی کے، نہ کسی اہل بیت کے فرد کے، نہ کسی ولی اللہ کے۔ تیسری اس کے حق پر ہونے کی دلیل حضور سے والہانہ محبت۔ اور پھر آپ دیکھیں، ہسٹری کو پڑھیں، تاریخ کو پڑھیں، سب سے پہلے جو گروہ بنے وہ شیعہ اور سنی، یہ دو بڑے مسالک، بڑے فرقے سامنے آئے۔ حقیقت میں فرقہ وہی ہے، سنیوں کے مقابلے میں، صحابہ کے مقابلے میں یہ شیعہ جو ہے وہ لوگ سامنے آئے۔ انہوں نے اپنا الگ مسلک بنایا اور الگ فرقے کے شکل میں یہ سامنے آئے۔ اور اس وقت بھی ان کا اختلاف صحابہ کے حوالے سے تھا، یا رسول اللہ کہنے کے حوالے سے ان دونوں کے درمیان اختلاف نہیں تھا۔ یہ بھی 150 سال پہلے اختلاف پیدا ہوا، مزارات پر حاضر ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے، صاحب قبر سے استمداد حاصل کرنا، استغاثہ کرنا جائز ہے یا نہیں جائز ہے۔ یہ 150 سال پہلے یہ اختلاف نہیں تھا، یہ اختلاف اب کے لوگوں نے پیدا کیا۔ یہ دیوبندی وہابی جو بعد میں یہ فرقے نکلے، ان لوگوں کا پیدا کردہ اختلاف ہے۔ اور یہی فرقے جو ہیں وہ دعوے دار تھے کہ ہم قرآن و سنت کو فالو کرنے والے ہیں، اور یہی مشن انجینئر لے کے چل رہا ہے کہ باقی سارے فرقے غلط ہیں، میں قرآن و سنت کو فالو کرنے والا ہوں۔ میں سب آپ سے عرض کرتا ہوں، آپ ذرا غور کریں اس بات پر کہ جن لوگوں نے بھی قرآن و سنت کا نام لیا اور پوری امت کو مشرک قرار دیا، قرآن و سنت کے نام پر لوگوں کو گمراہ کرنا شروع کیا، تو وہی اگرچہ خود کو وہ حق پر سمجھ رہے تھے، لیکن فرقوں کی شکل دینے والے یہ خود ہیں۔ دیوبندیوں نے، مولانا اسماعیل دہلوی نے اپنی کتاب میں لکھا کہ جو میں نے شرک خفی تھا، معمولی سا شرک تھا، میں نے اس کو شرک جلی لکھ دیا، بڑا شرک لکھ دیا، یہ سوچ کر کہ کچھ امت کے اندر اختلاف ہوگا لیکن بعد میں لڑ بھڑ کر خود ہی یہ ٹھیک ہو جائیں گے۔ اب یہ ان کی کتابوں میں موجود ہے، اس طرح کی انہوں نے خیانتیں کی اور اسلام کے اندر تفرقے کو ڈالا، تو آج تک وہ تفرقہ بازی ختم نہ ہو سکی۔ غلطی انہوں کی ہے، ان کی ہے، کہ امت کو مشرک بنایا اور خود جی صاف ستھرے ہو کر بیٹھ گئے، ہم تو قرآن و سنت کو مان رہے ہیں۔ آج انجینئر صاحب نے ان کی بھی غلطیاں نکالنا شروع کر دی۔ وہاں بھی کتنے صاف ستھرے تھے جی، کوئی بدعت نہیں کرنی، کوئی میلاد نہیں، کوئی کلخانی نہیں، قرآن و حدیث کو فالو کرنا ہے۔ انجینئر صاحب ان کو بھی لے کے بیٹھ گئے۔ تو انجینئر صاحب بڑے آج کا بالکل جدید انہوں نے بنایا اور قرآن و سنت کو بالکل پرفیکٹ طریقے سے چلنے کے دعویٰ کیا، لیکن 100 خامیاں اس کے اندر بھی، گستاخیاں اس کے اندر بھی داخل ہو گئی، اولیاء اللہ کا بغض اس کے اندر، صحابہ کا بغض اس کے اندر، اور بڑا یہ دعویٰ کرتا ہے جی میرا کوئی فرقہ نہیں ہے، کوئی مسجد نہیں ہے۔ اندھے کو بھی نظر آ رہا ہے کہ یہ فرقہ بن چکا ہے، انجینئرنگ فرقہ یہ بن چکا ہے، لوگ اس کے فتنے کا شکار ہو چکے ہیں، گمراہ ہو چکے ہیں۔ تو بھائیو، میں یہ ایک بات کرتا ہوں کہ ہمارا جو مسلک ہے، بریلوی مسلک، اہل سنت و جماعت، اس پر جو بھی قائم ہے، اعلیٰ حضرت کو فالو کرنے والا جو بھی ہے، اس کو اسی طرح شکر ادا کرنا چاہیے جس طرح وہ کھربوں لوگوں میں اللہ کا اس بات پر شکر ادا کرتا ہے کہ اللہ نے اسے مسلمان بنا کر بھیجا۔ اسی طرح سنی کو بھی یہ شکر ادا کرنا چاہیے کہ اس کو اللہ تعالیٰ نے اہل محبت لوگوں میں پیدا کیا، با ادب لوگوں میں پیدا کیا اور سلجھے ہوئے لوگوں میں پیدا کیا۔ اللہ ہم سب کے ایمان کی حفاظت فرمائے، آمین، بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔